Me anda paro na esa
प्यार की ताज नायो ते चमकण पाए प्यार की ताज नायो ते चमकण पाए उमर से देख उस्मान है जय उमर से देख उस्मान है اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر فرمایا یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا اے میرے برگزیدہ رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا اے نبی یا ایہا النبی نبی نبوت سے بنا ہے نبوت بے شمار لغت کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں ان میں زیادہ تر معنی سامنے آیا ہے نبا حمزہ کے بغیر جو نبا ہے اور نبا آ یہ دو الفاظ زیادہ تر لغت کی کتابوں میں ملتے ہیں نبا سے نبوت نبا سے نبا نبا سے نبوت نبوت سے نبی نبا کمانی لغت میں ائمہ حدیث نے بیان فرمایا اونچائی کو بلندی یعنی وہ جگہ جو زمین سے ہٹ کر تھوڑی اونچائی اختیار کر لے جو دور سے نمایاں نظر آئے اس کو کہتے ہیں نبا نبا سے بنا نبی یعنی کہ نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ شان عطا فرمائی ہے وہ اونچائی عطا فرمائی ہے جہاں سے نبی دور سے ہی نظر آ سکتا ہے دوسری جگہ پر لفظ بیان فرمایا نابا آ نابا آ جو ہے اس کا مطلب ہے جدا ہونا جدا ہونا اب بات سوچنے کی کہ نبی جدا کیسے اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا بشریت میں کیا بشر پیدا کیا لیکن اختیارات جو ہیں وہ سارے جدا کیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے زندگی کے 40 سال جس دور میں گزارے وہ دور ایسا تھا کہ جہالت عام تھی قتل و غارت عام تھا کہیں کوئی مدرسہ نہ تھا کہیں سے تعلیم نہیں ملتی تھی کوئی فقہ کی کتابیں موجود نہیں تھی کوئی قرآن اس وقت موجود نہیں تھا لیکن نبی اس دور میں اس معاشرے سے ہٹ کر رہا اس معاشرے سے جدا رہا یہ نبی کی شان ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا تو بشر میں کیا بشریت میں پیدا کیا لیکن بشریت کا بشر کا سایہ ہوتا ہے بشر کا سایہ ہوتا ہے لیکن نبی کی شان کیا ہے کہ بشر میں ہے وہ بشریت میں ہے وہ پیکرے بشریت میں لیکن ان کا سایہ نہ تھا لیکن ان کا سایہ نہ تھا
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انسان ایک عام انسان جب تھوکتا ہے تو اس کی تھوک سے بدبو آتی ہے جراثیم پیدا ہوتے ہیں مختلف بیماریاں پیدا ہوتی ہیں لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دہن لحم جو تھا وہ شفا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام آدمی کو جب پسینہ آتا ہے تو اس کے پسینے سے بدبو آتی ہے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسینے سے خوشبو آتی ہے یعنی نبی جدا ایسے تھا کہ تھا وہ بشریت بہتر بشریت میں لیکن اس کی جدا اس کی ادائیں اس کی حسیتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی تھی وہ ساری جدا تھی لغت کی ایک اور کتاب میں نبا کا معنی ملتا ہے سیدھا راستہ یعنی نبی جو ہے وہ خود بخود سیدھا راستہ ہوتا ہے نبی خود بخود سیدھا راستہ ہوتا ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین یعنی وہ راستہ جو انبیاء کا تھا وہ راستہ جو شہداء کا تھا وہ راستہ جو صدیقین کا تھا یعنی نبی خود ایک سیدھا راستہ ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار مقامات پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے انبیاء کی تعریفات فرمائی ہیں میں اپنی بات کو زیادہ لمبا نہیں کروں گا اب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت دوں گا اشفاق احمد کہ وہ آئیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں